जहां कहीं बात हो कार बाय या सेल करने की तो एक ही वेबसाइट zawarcars.com। आप इस वेबसाइट पर अपने लिए कार परचेज या अपनी कार सेल करने का एड लगा सकते हैं, तो ज़रूर विजिट कीजिए zawarcars.com। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवार अवान और आप देख रहे हैं जवार मोटर्स यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप गाड़ी सेल करते हैं या फिर आप गाड़ी बाय करते हैं, यानी कि अगर आप गाड़ी खरीदते हैं या फिर आप गाड़ी बेच रहे होते हैं, तो खुदारा मैं आपको कुछ बातें बताता हूं, इन पे ज़रूर अमल करना, वरना आपके साथ बहुत बड़ा धोखा हो जाएगा। और ये जो मैं वीडियो बना रहा हूं, ये वीडियो मैं ऐसे नहीं बना रहा, मैंने यानी कि मार्केट के अंदर लोगों से कुछ जो उनके साथ धोखे हुए हैं, जब उनकी बातें सुनी तो मैंने सोचा कि यार मैं एक वीडियो बना दूं ताकि मेरे और भाइयों तक भी ये मालूमात पहुंच जाए, और किसी भाई के साथ अगर कोई धोखा होने वाला है या हो चुका है तो अब उसका तो मेरे पास कोई सोल्यूशन नहीं है, लेकिन उसके साथ कोई धोखा ना हो और वो किसी फ्रॉडी के हत्थे ना चढ़ जाए। बहुत ही मैं कहता हूं कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आप जो है गाड़ियों का बिजनेस करते हो या फिर आप जो है कभी कभार जो है आप गाड़ी ले लेते हो, यानी कि कुछ लोग तो होते हैं बिजनेस करते हैं, लेकिन कुछ होते हैं कि वो साल में एक या दो दफ़ा गाड़ियां लेते हैं, तो सबके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। मैं अपने मेन टॉपिक की तरफ आता हूं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग जवार मोटर्स यूट्यूब चैनल पर न्यू हो तो इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ वाले बेल के निशान को जरूर एंटर किया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो की इतला आपको मिलती रहे। अगर आप ट्रैक्टर्स के लवर्स हैं तो मेरे दूसरे चैनल जवार ट्रैक्टर्स की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसे भी जरूर सब्सक्राइब करें। गाड़ियों के हवाले से मजीद मालूमात के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट zawarcars.com, और मेरी वेबसाइट zawarcars.com पर आप अपनी गाड़ी का एड पोस्ट भी कर सकते हो। अब आता हूं मैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। होता कुछ यूं है, मुझे मेरे एक दोस्त ने अपनी स्टोरी सुनाई थी और वो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करता हूं। उसने कहा कि जवार भाई, मैंने किसी बंदे से गाड़ी ली और उस गाड़ी की जो फुल पेमेंट थी वो भी मैंने जो है उस बंदे को फुल पेमेंट जो थी वो भी अदा कर दी, और उसने मुझे रियल डॉक्यूमेंट्स भी दे दे, गाड़ी भी एक नंबर थी। लेकिन जब गाड़ी के जो टोकन थे ना, मैं गाड़ी के टोकन लगवाने के लिए जब एक्साइज ऑफिस गया तो उन्होंने कहा कि भाई ये जो गाड़ी है इसकी तो कुछ दिन पहले या जो डेट थी उन्होंने बता दी कि इसकी एक डुप्लीकेट जो इसके डॉक्यूमेंट्स हैं वो इशू हो चुके हैं। तो ज़ाहिर है अब एक बंदे के पास 20 या 25 या 15 या 10 लाख की गाड़ी हो, उस बेचारे ने अपनी अर्निंग जो होती है वो बड़ी मेहनत से सेव की होती है, और फिर जब उसको कुछ ऐसा पता चलता है तो एक दफ़ा तो ज़ाहिर है इंसान को जो है वो परेशान होता है, वो कहता है मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। तो उसने जिस बंदे से गाड़ी ली थी उसके पास गया, फिर उसने जो उससे पहला जो उसका ऑनर था उसके पास गया कि यार ये कैसे हुआ। अब आप लोग भी सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे मुमकिन हो गया कि जब गाड़ी के रियल डॉक्यूमेंट्स एक बंदे के पास हैं तो उसकी डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट्स कैसे इशू हुए। मैं आपको बताता हूँ। वो हुआ कुछ यूँ था कि जिस बंदे से उसने गाड़ी ली थी उस बंदे के पास डॉक्यूमेंट्स भी थे और गाड़ी भी उसकी एक नंबर थी। असल में होता कुछ यूँ है कि फॉर एग्जांपल मेरे पास एक बंदा आ जाता है, वो कहता है कि जवार भाई मुझे गाड़ी चाहिए इंस्टॉलमेंट पे। वैसे मैं आपको आज एक बात बताता जाऊं कि हम लोग इंस्टॉलमेंट का काम नहीं करते। कुछ लोग कमेंट्स या मैसेज में पूछ रहे थे भाई हम लोग इंस्टॉलमेंट का बिल्कुल काम नहीं करते, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर एक अपनी मिसाल दे रहा हूँ कि मेरे पास एक बंदा आ जाता है, वो कहता है कि यार आप ना मुझे गाड़ी दें इंस्टॉलमेंट पे और डॉक्यूमेंट्स भी साथ दें। तो अब वो डॉक्यूमेंट्स क्यों मांग रहा है? क्योंकि उसने फॉर एग्जांपल मुझसे इंस्टॉलमेंट पे 15 लाख की गाड़ी लेनी है, तो वो 10 या 12 लाख नकद में सेल करके अपना कोई सर्किट खेलेगा। जैसे सर्किटी लोग होते हैं कि उसको नकद पैसे ज़रूरत होते हैं, तो वो फिर डॉक्यूमेंट्स जो गाड़ी के होते हैं वो साथ ले जाता है और वो गाड़ी आगे सेल कर देता है। तो गाड़ी चूँकि मेरे नाम थी या जिससे मैंने ली थी उसके नाम थी, तो मैं अब क्या करूँगा उस बंदे से, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स में साथ दे रहा हूं, तो उसे मैं कुछ चेक या इस तरह के पर नोट वगैरह कुछ सिक्योरिटी लेके डॉक्यूमेंट समेत गाड़ी में उसको दे दूंगा। अब वो बंदा जो है मुझे तंग कर रहा है, मुझे इंस्टॉलमेंट नहीं दे रहा, तो मेरा जो पहला काम होगा मैं ये करूंगा कि सबसे पहले तो उस गाड़ी के जो डॉक्यूमेंट्स हैं ना, यानी कि उसकी जो ऑनरशिप है वो मेरे नाम है, तो मैं जाके एक एप्लीकेशन दूंगा कि मेरी गाड़ी के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो चोरी हो गए हैं या गुम हो गए हैं। तो इस सूरत में मैं एक डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट्स इशू करा लूँगा, क्योंकि गाड़ी जो मेरे नाम है मैं जो दिल करे मैं कर सकता हूँ, गाड़ी की जो है उस पर मुझे पूरा राइट है।
اس طرح سے اس بندے کے ساتھ بھی ہوا, کیونکہ پیچھے جو گاڑی کا اصل جو کہانی تھی کہ وہ گاڑی کیا تھی, انسٹالمنٹ پہ تھی, ڈاکومنٹس تو انہوں نے ساتھ دے دیے. جب اس بندے نے انسٹالمنٹ پے نہیں کی تو انہوں نے کہا گاڑی کے جس بندے کے پاس ہے تو وہ پھر اس کے پاس آئے گا نا جس کو اس نے نقد میں گاڑی دی تھی, تو جب اس کو کچھ تکلیف ہوگی تو ظاہر ہے وہ ہمیں پیسے تو دے گا. تو وہ آگے پھر کیا کیا ہوا ایک لمبی سٹوری ہے. بہرحال میری آپ کو سمجھانے کے یا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ خدا را آپ لوگ جب بھی گاڑی لیتے ہو مجھ سے لیں, کسی سے لیں, سگے بھائی سے لیں, اس گاڑی کی اونرشپ کو جلد از جلد جو ہے تبدیل کریں, گاڑی کو اپنے نام کرا لیں. ٹھیک ہے, گاڑی کو جب آپ اپنے نام کرا لیں گے تو اس کے اوپر جو ہے گاڑی کے جو ڈاکومنٹس ہیں کوئی بھی اس کے ڈپلیکیٹ ایشو نہیں کرا سکتا, کیونکہ گاڑی آپ کے نام ہے. جب تک آپ نہیں جائیں گے محکمہ ایکسائز کے دفتر میں تو کوئی تھرڈ پارٹی اس گاڑی کی ڈپلیکیٹ کی اپلیکیشن دے کے کہ چوری ہو گیا جس طرح اس بندے نے کیا, تو وہ کوئی ڈپلیکیٹ ڈاکومنٹس ایشو نہیں کرا سکتا. اب ایک اور میں آپ کو بہت ہی اہم بات بتاؤں کہ آپ لوگ اکثر گاڑی خریدنے جاتے ہو تو ایک اور آپ بہت بڑی غلطی کرتے ہو. بعض اوقات آپ کسی ایسے جاننے والے یا کسی شو روم والے کے پاس جاتے ہو تو وہ آپ کو کہتا ہے کہ یار جو گاڑی کے ڈاکومنٹس ہیں نا یہ آپ کو ہم دے دیں گے جی 5 دن بعد 10 دن بعد. گاڑی کی قیمت ہے 20 لاکھ. آپ سے وہ کہیں گے کہ یار آپ ایسا کریں ہمیں 10 لاکھ روپیہ دے دیں. 10 لاکھ اس ٹائم دینا جب ہم آپ کو گاڑی کے ڈاکومنٹس دیں گے. ڈاکومنٹس کا مسئلہ یہ ہے کہ یار وہ بندہ کسی جو ہے فارن کنٹری میں گیا ہوا ہے, تو جب وہ وہاں سے آنے والا ہے بس وہ واپسی ہے اس کی 4-5 دن بعد یا 15 دن بعد, تو اس کے بعد جو ہے ہم آپ کو گاڑی کے جو ڈاکومنٹس ہیں وہ دے دیں گے. اب 20 لاکھ کی گاڑی ہے, آپ 10 لاکھ دے رہے ہیں. آپ بھی سوچیں گے کہ یار اب اس نے 10 لاکھ روپیہ لینا ہے تو یہ ڈاکومنٹس ہم کو دے گا, اس کو ڈاکومنٹس نہ دینے سے تو نقصان ہوگا. نہیں, اس کو فائدہ ہوگا. اب آپ سوچیں گے کیسے؟ اس نے گاڑی لی ہوگی 5 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ دے کے انسٹالمنٹ پہ. اب آپ اس کو 10 لاکھ روپے دے رہے ہیں تو اس کے پاس تو 5 لاکھ ایکسٹرا آ رہے ہیں, اس بندے کو تو پرافٹ ہو رہی ہے, نقصان تو آپ لوگوں کا ہو رہا ہے. جب آپ کے پاس گاڑی کے ڈاکومنٹس نہیں ہے تو آپ کی گاڑی جو آپ 10 لاکھ دے ہیں وہ تو آپ کی گاڑی 2 لاکھ کی نہیں ہے. بغیر ڈاکومنٹس کے گاڑی کو کون لیتا ہے؟ تو اس بندے کو پرافٹ ہوگی. یہ کچھ لوگوں کا دھندا ہے لوگوں کو لوٹنے کا. ٹھیک ہے, انسٹالمنٹ پہ گاڑیاں لی, پھر ان کو جو ہے اسی طرح سے وہ سیل کرتے ہیں جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا. تو کوئی بھی گاڑی لیں, مجھ سے لیں, بھائی سے لیں, کسی بھتیجے سے لیں, اپنے چچا سے لیں, اپنے دوست سے لیں, ایون کہ کسی بھی بندے سے گاڑی لیں, خدا را گاڑی کے ڈاکومنٹس جب تک آپ کو نہ ملیں اس وقت تک آپ اس سے گاڑی نہ لیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد جب بھی آپ گاڑی خریدیں تو گاڑی کی اونرشپ گاڑی اپنے نام جو ہے کرا لیں. نہیں تو آپ کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے جیسی میں نے آپ کو سٹوری سمجھائی ہے. میرا کام ہوتا ہے آپ کو سمجھا دینا, میرا کام ہوتا ہے آپ تک ریئل انفارمیشن آسان لفظوں میں پہنچانا. میں کہتا ہوں کہ میں اس طرح سے سمجھاؤں کہ میری ویڈیو جو ہے ایک ان پڑھ کو بھی سمجھ آ جائے, ایک جو تعلیم یافتہ ہوتا ہے اس کو بھی سمجھ آ جائے, بچے کو بھی سمجھ آ جائے, بزرگوں کو بھی سمجھ آ جائے. تو میں اس لیے تھوڑا جو ہے ویڈیو تفصیل سے بھی بناتا ہوں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار اس کی ویڈیو کی لینتھ بڑی. یار میں آپ کی فائدے کے لیے سارا کچھ کرتا ہوں, اور مجھے کیا پڑا ہے کہ اب نان کسٹم پیڈ گاڑیوں کا کام کرنے والے لوگ مجھے کال کر کے 2 دن پہلے ایک بندے کی مجھے کال آئی کہ میں یہ کر دوں گا, میں تم غلط میں نے کہا تو کچھ بھی کرنا ہے تو سامنے آ, یہ کال پہ مجھے دھمکی نہ دے ورنہ آپ کو اس کا بہت بڑا خمیزہ بھگتنا پڑے گا. کیونکہ الحمدللہ اللہ کی ذات کا شکر ہے, میں نہ تو اپنی دولت پہ گھمنڈ کرتا ہوں کہ میرے پاس کوئی سورسز ہیں, نہیں, بھاڑ میں جائیں سورسز. سب سے بڑی ذات اللہ, وہ میرے ساتھ ہے کیونکہ میں سچ بولتا ہوں اور اللہ پاک سچ بولنے والوں کو پسند کرتا ہے. اور مجھے مزہ آتا ہے, مجھے خوشی ہوتی ہے جب میں سچ بولتا ہوں, اور جس کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ مجھے بیچارہ پہلے پیار سے سمجھاتا ہے, پھر جب میں نہیں سمجھتا کہ نہیں بھائی میں تو اس ٹاپک پہ بات کروں گا تو پھر وہ مجھے دھمکی دیتا ہے. تو پھر میں کہتا ہوں میری زندگی اور موت کا مالک تو صرف میری اللہ کی ذات ہے. تو مجھے عجیب سی فیلنگ آتی ہے کہ یا اللہ آپ نے مجھے چنا ہے کہ میں لوگوں کو جو ہے ریئل باتیں بتاتا ہوں. تو بھائیو ان باتوں کا آپ نے خیال کرنا ہے, بالکل بغیر ڈاکومنٹس کی گاڑی نہیں لینی, اور جو گاڑی لینی ہے اس کی اونرشپ فوراً اپنے نام کرا لیں ورنہ آپ کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے. آج کی ویڈیو شیئر کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ میں کہتا ہوں کہ یہ ایک نیکی کا کام ہے یار, دھوکے سے کسی کو بچانا, کسی کی رہنمائی کرنا.
یہ ثواب کا کام ہے، تو ویڈیو کو لازمی آپ لوگوں نے شیئر کرنا ہے اور ایک اچھا سا کمنٹس بھی کر دیا کریں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ لائک جب میں دیکھتا ہوں تو مجھے اور بھی خوشی ہوتی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو ایسی ویڈیوز پسند آتی ہیں، پھر اس ٹاپک پہ میں ویڈیوز بناتا ہوں۔ اب آپ کا ہوسٹ زوار امان آپ سے اجازت چاہتا ہے، اپنا بہت خیال رکھا کریں، اللہ حافظ۔